بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. 28 مئی 2020، 5 شوال 1441. آج بھائی کرونا وائرس کے کیس شیئر کروں گا میں آپ کے ساتھ. سعودی عرب سے آج کتنے کیس ریکارڈ کیے گئے ہیں، کس شہر سے کتنے کیس ہیں، کتنے لوگ آج صحت یاب ہوئے ہیں اور کتنے لوگوں کی آج وفات ہوئی ہے آج کے دن سعودی عرب سے. تو بھائی کچھ دنوں سے سعودی عرب سے میں الحمدللہ اتنے کیس ریکارڈ نہیں کیے جا رہے جتنے روز بروز مریض صحت یاب ہو رہے ہیں. تو یہاں بھائی میں آپ کو ایک فگر بتاتا چلوں، سعودی عرب میں اب تک کا ٹوٹل انجریز 80,185، ٹوٹل ریکوری 54,553، ٹوٹل ڈیتھس 441، ایکٹیو کیسز 25,191. تو ابھی بھائی میں آپ کو آج کے کیسوں کی ڈیٹیل بتا دوں گا. ابھی آپ سکرین پر ابھی دیکھ رکھیں گے اپنی 1644 کیس آج ریکارڈ کیے گئے ہیں جی. 1644 کیس، جن میں ریاض شریف رستہ 611 کیس کے ساتھ، جدہ 360 ہے، مکہ المکرمہ 148 ہے، دمام 101 ہے، حفوف 91 ہے، مدینہ المنورہ 50 کیس ہے، مکہ میں 24 گھنٹے کرفیو ہے. یہ میں آپ کو بتاتا چلوں، باقی تمام سعودی عرب میں صبح 6 سے 3 بجے تک کرفیو ختم ہے ابھی 3 دن کے لیے. خوبر 46 ہے جی، زہران 25 ہے، طائف 22 ہے، حائل 20 ہے، برز 17 ہے، جبیل 17 ہے، تبوک 16 ہے. نیچے وہی 5, 7, 10 ایسے مختلف شہروں میں چل رہے ہیں. تو ٹوٹل ابھی تک سعودی عرب میں ہو چکے ہیں 80,185 اور ان میں سے صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 54,553 ہے جی، اور ان میں سے وفات پانے والوں کی تعداد 441 ہے. یہاں بھائی میں آپ کو ڈیٹیل بتاتا چلوں، آج کے کیسوں کے لحاظ سے 16 افراد کی آج وفات ہوئی ہے اس وائرس کے سبب، اور 3531 افراد آج صحت یاب ہوئے ہیں الحمدللہ. جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے، سعودی عرب میں روز بر روز صحت یاب ہونے والوں کی تعداد میں ماشاءاللہ بہت حد تک اضافہ ہو رہا ہے. پہلے کیسوں کے حساب سے مریض صحت یاب زیادہ ہو رہے تھے، ابھی آج دیکھ لیں 1644 کیس آئے ہیں لیکن صحت یاب ہوئے ہیں 35,031، یعنی کہ ڈبل سے بھی زیادہ آج کیس جو کیس آئے ہیں اس سے ڈبل بھی حساب لگائیں تو پھر بھی زیادہ مریض آج صحت یاب ہوئے ہیں الحمدللہ.